بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. ویلکم ٹو مائی چینل فاطمہ ڈریم سٹائلنگ. کیسے ہیں سب؟ آئی ہوپ سب ٹھیک ٹھاک ہوں گے. ویورز، آج کی ویڈیو میں میں آپ لوگوں کے ساتھ لائم لائٹ کے پرنٹڈ ڈریسز لے کر آئی ہوں. اس میں بہت ہی پیارے پیارے خوبصورت سے پرنٹ دیے گئے ہیں، جس میں 3 پیس، 2 پیس اور سنگل شرٹس کے ڈیزائن موجود ہیں. میں نے امبرائڈری کے لیے ویڈیو ایڈ نہیں کی، امبرائڈری کے لیے میں الگ سے ایک ویڈیو بناؤں گی، بٹ اس ویڈیو میں میں نے اونلی آپ لوگوں کے ساتھ پرنٹڈ ڈریسز کو شیئر کیا ہے. تو اس پہ 35%، 40% آف ڈسکاؤنٹ چل رہا ہے، اور اس میں بہت ہی زبردست ڈسکاؤنٹ آفر دی گئی ہے. اتنے کم پرائس میں آپ کو سوٹ مل رہے ہیں. آپ 3 پیس ڈریس لیتے ہیں، یا 2 پیس لینا چاہتے ہیں، یا پھر آپ سنگل شرٹ لینا چاہتے ہیں، تو آپ اس میں سے لے سکتے ہیں. آپ کو جتنی فیبرک چاہیے، اگر آپ نے چھوٹی بچیوں کے لیے ڈریس بنانا ہے 5 ایئر گرلز تک کے لیے، تو آپ سنگل شرٹ لے کر اس میں سے 2 یا 3 گرلز کے ڈریسز ایزیلی بنا سکتے ہیں. اور اگر آپ نے 3 ایج گرلز کے لیے بنانا ہے، تو پھر آپ 2 پیس لے کر اس میں سے ڈریس ان کا ریڈی کر سکتے ہیں. اگر آپ نے اپنا بنانا ہے، آپ کی چوائس ہے، آپ کے پاس ٹراؤزر اگر وائٹ کلر میں، بلیک کلر میں موجود ہے پہلے سے، تو آپ 2 پیس ڈریس میں سے بھی بنا سکتے ہیں. آپ سنگل شرٹس میں بھی بنا سکتے ہیں، ساتھ دوپٹہ اگر آپ کے پاس موجود ہے. تو آپ 3 پیس لینا چاہتے ہیں، 3 پیس بھی دے سکتے ہیں. اور اگر آپ شلوار اور قمیض، یعنی ٹراؤزر شرٹ ایک جیسا بنانا چاہتے ہیں، جس طرح کے آج کل بہت زیادہ ٹرینڈ ہے، تو آپ اس طرح کے لیے آپ 2 شرٹس کو آرڈر کر دیں. آپ کے پاس 2 شرٹس آ جائیں گی، ایک سے آپ نے ٹراؤزر بنا لینا ہے اور ایک سے آپ نے شرٹ بنا لینی ہے. ساتھ پلین فیبرک کا دوپٹہ لے لیں، وہ بہت ہی خوبصورت آپ کا ڈریس ریڈی ہو جائے گا. اور اتنی کم پرائس میں آپ اپنا ڈریس ایزیلی بنا سکتے ہیں. جو لوگ کہتے ہیں کہ لوکل فیبرک سے ہم ڈریس بنائیں، تو وہ ہم اتنی مہنگائی میں ہم برانڈیڈ ڈریسز نہیں پہن سکتے. یہ ان کی غلط فہمی ہے کہ برانڈیڈ ڈریسز پہ جب ڈسکاؤنٹ آفر آ رہی ہوتی ہے، تو وہ ہمیں لوکل پرائز ڈریسز سے بھی بہت زیادہ کم پرائس میں مل جاتے ہیں، بہت کم پرائس میں وہ ہمیں ملتا ہے. اور ان کی فیبرک بھی بہت اچھی ہوتی ہے، کلر خراب نہیں ہوتے، کلر سکیم بہت پیاری ہوتی ہے، کنٹراسٹ بہت پیارے ہوتے ہیں، اور پرنٹ ایک یونیک پرنٹ دیا گیا ہوتا ہے. کبھی آپ لوکل ڈریس کو دیکھیں اور برانڈیڈ ڈریس کو دیکھیں، تو ان میں یہی ڈفرینٹ ہوتا ہے کہ ان کی فیبرک اچھی ہوتی ہے، ان کا کلر سکیم اچھی ہوتی ہے، پرنٹ اچھا ہوتا ہے، اور سب سے بڑھ کر ان کے جو ہے کلر خراب نہیں ہوتے کپڑوں کے. آپ جتنا بھی ان کو یوز کر لیں، ان کے کلر خراب نہیں ہوں گے. تو جب بھی ڈریس لیں، تھوڑے لے لیں لیکن اچھے لیں. 5-6 ڈریس لے لیں، وہ ایک ہی سیزن کے اندر سارے خراب ہو جائیں، ان کے کلر خراب ہو جائیں، تو ان کا کیا فائدہ؟ تو اس کی بجائے 5-6 ڈریس لینے کی بجائے آپ صرف 2 ڈریس لے لیں، بٹ اچھے لے لیں. تو جب آپ نے اس کو ڈسکاؤنٹ آفر میں لینا ہے، تو آپ کو تو بہت ہی ریزنیبل پرائس میں یہ مل جائیں گے. تو ڈسکاؤنٹ آفر پہلے بھی جب لگی تھی، تب بھی میں نے آپ لوگوں کے ساتھ ویڈیو شیئر کی تھی، تاکہ آپ لوگوں کو پتہ چل سکے کہ کس برانڈ پہ ڈسکاؤنٹ آفر چل رہی ہے اور کتنے ڈسکاؤنٹ میں ہمیں ڈریسز مل رہے ہیں. تو اب بھی میں نے آپ لوگوں کے ساتھ ویڈیو شیئر کر رہی ہوں. اب یہ والے ڈریسز جو ہیں، یہ ہمیں 1700 کی رینج میں مل جائیں گے، 1700. تو 1700 میں 2 پیس ڈریس کوئی زیادہ کوسٹلی ڈریس نہیں ہے، 1600 میں یہ مل رہا ہے، تو کتنا خوبصورت ڈریس ہے. آپ اس طرح کی ویڈیوز دیکھنے کے لیے میرے چینل کا وزٹ ضرور کیجیے گا. آپ کو کافی زیادہ برانڈڈ کے بہت ہی پیارے پیارے ڈریسز دیکھنے کو مل جائیں گے. تو مزید اپڈیٹس لینے کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کر دیجیے اور بیل آئیکن کو ضرور پریس کر دیجیے، تاکہ آنے والی ہر نئی ویڈیو آپ تک پہنچتی رہے. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ. ٹیک کیئر.